नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे व्यूवर्स, मैं सिर्फ आपकी तवज्जो कुरान करीम के तर्जमे की तरफ मबज़ूल करवाना चाहती हूँ, अल्लाह के अहकाम की तरफ मबज़ूल करवाना चाहती हूँ। सच्चे दिल से मैं ये चाहती हूँ कि आप लोग जहाँ इतने गलत काम, आखिर हम इंसान हैं, हर वक्त हमसे कोई ना कोई गलती सरजद होती ही रहती है और अल्लाह करीम गफूर रहीम है, बख्शने वाला है। वो हर वक्त हमारी माफ़ी के, तौबा के इंतज़ार में है रहते हैं कि मेरे बंदे मेरे पास आएँ, मेरी तरफ आएँ, तौबा करें, माफ़ी मांगें, मैं उनको बख्श दूँ। क्योंकि कोई माँ अपने बच्चे को ज़्यादा देर तक सज़ा नहीं दे सकती। इसी तरह अल्लाह की मिसाल माँ से कई गुना ज़्यादा मोहब्बत से दी गई है। इसलिए वो कब चाहेगा कि उसके बंदे इस तरह इस कदर भटकते चले जाएं कि वापसी का रास्ता ही ना मिले। तो इसलिए अपने कीमती वक़्त से निकाल के थोड़ी सी तवज्जो इसकी तरफ भी दिया कीजिए, इस्लामी वीडियो को भी देखा कीजिए। उनकी तरफ अपना रुझान, अपने बच्चों का रुझान कायम करने के लिए कम से कम कोई 5-7 मिनट निकाल लिया करें, ताकि किसी की कोई अच्छी बात सुन सकें या उसके ऊपर हम लोग तवज्जो दे सकें या तवज्जो दिला सकें। तो बढ़ते हैं अपने टॉपिक की तरफ। आज सूरह तूर की आयत नंबर 31 से हम शुरू करेंगे, जिसमें ज़िक्र किया गया है कि क्या वो लोग कहते हैं कि उन्होंने खुद ही कुरान गढ़ लिया है, दर हकीकत ये बेईमान हैं। बस गढ़ कर ले आएँ, वो भी जैसी कोई रूह परवर बात, अगर वो सच्चे हैं। क्या वो पैदा हो गए बगैर किसी खालक के, या वो खुद ही अपने खालक हैं? क्या उन्होंने पैदा किया है आसमानों और ज़मीन को? हरगिज़ नहीं, बल्कि वो यकीन से महरूम हैं। क्या इनके कब्ज़ा में है आपके रब के ख़जाने, या उन्होंने हर चीज़ पर तसल्लुत जमा लिया है? क्या इनके पास कोई सीढ़ी है जिस पर चढ़कर वो खुफिया बातें सुन लिया करते हैं? अगर ऐसा है तो ले आएं इनमें से सुनने वाला रोशन दलील। फिर बयान फरमाया गया, ज़ालिमों, क्या अल्लाह के लिए निरी बेटियां और तुम्हारे लिए निरे बेटे? फिर बयान फरमाया गया, ए हबीब, क्या आप इनसे कोई उजरत मांगते हैं? बस वह चट्टी के बोझ से दबे जा रहे हैं। क्या इनके पास गैब का इल्म है? बस वो लिखे जाते हैं। क्या वो रसूल खुदा से कोई फ़रेब करना चाहते हैं? तो वो काफिर खुद ही अपने फ़रेब का शिकार हो जाएंगे। क्या इनका कोई और खुदा है अल्लाह के सिवा? पाक है अल्लाह ताला इस शिर्क से जो वो करते हैं। और अगर वो देख लें आसमान के किसी टुकड़े को गिरता हुआ, तो ये अहमक कहेंगे ये तो बादल है तहदार तह, बस इन्हें यूं ही छोड़ दीजिए यहाँ तक कि वो अपने उस दिन को पालें जिस दिन वो गश खाकर गिर पड़ेंगे, जिस रोज़ इनके फरेबकारी इनके किसी काम ना आएगी और ना इनकी मदद की जाएगी। और बेशक ज़ालिमों के लिए एक अज़ाब दुनिया में इससे पहले भी है, लेकिन इनमें से अक्सर इससे बेखबर हैं। और आप सब्र फरमाइए अपने रब के हुक्म से, बस आप बिलाशुबा हमारी नज़रों में हैं। और पाकी बयान कीजिए अपने रब की हमद करते हुए जबकि आप उठते हैं, और रात के किसी हिस्से में भी इसकी तस्बीह कीजिए, इस वक्त भी जब सितारे डूब रहे होते हैं। ये था सूरह तूर की आखिरी आयत का तर्जमा, यानी आयत नंबर 39 तक हमने बयान किया। तफसीर के मुताबिक हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें अल्लाह ताला की इबादत करने की तलकीन फरमाई, लेकिन वो अज़ारे गरूर इस फरमान को भी पसे पुश्त डाल दिया करते। इस तर्ज अमल के बारे में इनसे पूछा जा रहा है कि क्या वो बगैर किसी खालक के खुद बहुत पैदा हो गए हैं, या उन्होंने अपने आप को खुद तख्लीक कर लिया है? क्या आसमानों और ज़मीन को उन्होंने पैदा किया है? अगर ये सारी बातें गलत हैं, और इन्हें भी इतराफ़ कर लेना चाहिए कि ना वो खुद पैदा हुए हैं, ना उन्होंने अपने आप को पैदा किया है, और ना ज़मीन और आसमान की अफरीनशीन में इनका कोई अमल दखल है, तो फिर इनका अपने खालक की इबादत करना और इसके हजूर में जबीन नियाज ना रखना
یہاں کہاں کی دانشمندی ہے۔ پھر بیان فرمایا گیا اس حقیقی علت سے پردہ اٹھا دیا جس کی وجہ سے وہ عبادت نہیں کرتے، یعنی اگر ان سے پوچھا جائے کہ تمہیں کس نے پیدا کیا ہے تو جواب دیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے۔ اس زمین اور آسمان کا خالق کون ہے؟ تو کہتے ہیں اللہ تعالیٰ۔ جب وہ اللہ تعالیٰ کی خالق مانتے ہیں تو پھر اس کی عبادت سے انکار کیوں کرتے ہیں؟ فرمایا صرف زبان سے کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کا خالق ہے، وہی زمین اور آسمان کا پیدا کرنے والا ہے، لیکن ان کے دلوں میں کوئی ایمان اور یقین نہیں ہے۔ ان کے نفاق کو کسی طرح اشکارا فرما دیا گیا۔ اگلی آیت ان کے ایک اور غلط فہمی کا ازالہ کیا جا رہا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ اگر اللہ تعالیٰ نے کسی کو نبی بنا کر ضرور بھیجنا ہی ہوتا تو مکہ اور طائف میں بڑے بڑے رئیس اور دولت مند اور بااثر لوگ موجود تھے، ان میں سے کسی کو انتخاب کیا جاتا۔ یہ ایک تماشا ہے، نبی بنایا تو اس کو جس کے پاس نہ زمین نہ زر نہ بھائی نہ عوان نہ انصار کا کوئی جتھا، ہم کیسے مان لیں گے کہ یہ انتخاب اللہ تعالیٰ کا ہے؟ فرمایا گیا کہ نبوت تو اللہ تعالیٰ کی دین ہے اور اس کی نعمت ہے، اس کی مرضی جس کو چاہے اس نعمت سے سرفروز فرما دے۔ ان کفار کو مداخلت کا حق کس نے دیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کے خزانوں کی کنجیاں اگر ان کے پاس ہوتی اور تقسیم کرنے کا اختیار انہیں تفویض ہوتا تو کوئی بات بھی تھی۔ جب خزانے اس کے اپنے ہیں اور تقسیم کا کلی اختیار بھی اس کے دست قدرت میں ہے تو یہ کہاں سے آئے اللہ تعالیٰ کی عطا پر انگشت نمائی کرنے والے؟ اگلی آیت کے مطابق وہ کم بخت بڑے وثوق سے یہ کہتے ہیں کہ معاذ اللہ فرشتے اللہ کی بیٹیاں ہیں۔ اگر وہ آسمان پر چڑھ کر فرشتوں کو دیکھ سکتے اور اپنے مشاہدہ کی بنا پر یہ بات کہتے تو کوئی بات بھی ہوتی۔ پھر بیان فرمایا گیا کہ اے میرے پیارے رسول، اگر آپ ان سے اپنے ذات کے لیے چندہ طلب کرتے، سیم و زر مانگتے، خوراک اور دیگر ضروریات فراہم کرنے کا مطالبہ کرتے اور ان سے اپنے واز و نصیحت کا معاوضہ طلب کرتے تو یہ لوگ ہر روز کئی فرمائشوں سے تنگ آ کر دین حق سے منہ موڑ لیتے تو کوئی بات بھی ہوتی۔ آپ تو بلا معاوضہ ان کی بہتری کے لیے کوشاں ہیں، اپنے دن کا آرام اور رات کی نیندیں اس غرض کے لیے قربان کر رہے ہیں کہ خدا کرے کہ ان کا بجھا ہوا چراغ روشن ہو جائے۔ پھر یہ کیوں اتنے نادان بنے ہوئے ہیں کہ سرمدی نعمتیں مفت مل رہی ہیں اور یہ دم دبائے بھاگے چلے جا رہے ہیں۔ سعد افسوس کہ آج کی جوان نسل کا بھی یہی حال ہے، وہ اچھائی سے پیٹھ پھیر کے برائی کی طرف دوڑے چلے جا رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی مغفرت فرمائے اور ہمیں نیک اور سیدھا راستہ دکھائے اور اس پہ چلنے کی توفیق بھی عطا فرمائے۔ اگلی آیت کے مطابق ان کی ایک اور غلط فہمی کو دور کیا جا رہا ہے کہ وہ دارالاندو میں بیٹھے باہمی مشورے کرتے ہیں کہ کوئی ایسا منصوبہ تیار کیا جائے جس سے دین کی روز و فضا مقبولیت کو پسپا کیا جا سکے، اور ان کی یہ محفلیں بکثرت منعقد ہوا کرتی ہیں اور رات کے تک وہ سوچ و بچار میں لگے رہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے کفار، کان کھول کر سن لو، میرے دین اور میرے رسول کے خلاف تمہاری کوئی سازش کامیاب نہیں ہوگی، بلکہ تمہاری یہ سازشیں انجام کار تمہارے لیے ہی تباہی اور بربادی کا پیشخیمہ ثابت ہوں گی۔ اور پھر آخر میں فرمایا دیا کہ اللہ تعالیٰ کے بغیر اگر کوئی معبود برحق ہوتا تو بے شک اس کی عبادت کرتے، جب اس کے بغیر اور کوئی معبود ہے ہی نہیں تو اب اس کے بغیر کسی کی عبادت کرنا کتنی بڑی حماقت ہے۔ جن چیزوں کو وہ خدا کا شریک سمجھتے ہیں اللہ تعالیٰ ان تمام سے پاک ہے اور کوئی اس کا شریک نہیں، کوئی اس کا ہمسر نہیں۔ اگلی آیت میں آخر میں ان کی ہٹ درمی کی کیفیت بیان کی جا رہی ہے کہ اگر آسمان کا ٹکڑا کاٹ کر بھی ان کی ہدایت کے لیے نیچے پھینک دیا جاتا تو وہ نہیں مانتے، بلکہ یہ کہیں گے کہ یہ بادل کی ایک گھٹا ہے جو امڑ کر ان کی طرف آ رہی ہے۔ بیان فرمایا گیا اے محبوب، یہ متعصب لوگ حق کو ہرگز قبول نہیں کریں گے، آپ ان کو نظر انداز کر دیجئے۔ جب موت کی بجلی کڑکے گی پھر ان کی آنکھیں کھلیں گی، اس وقت انہیں پتہ چلے گا کہ ان کے تمام بہانے سازیاں ان کی کسی کام نہیں آئی اور ان کے دوست اس مشکل لمحہ میں انہیں بے یار و مددگار چھوڑ کر چلے گئے۔ اور رائے حق میں پیش آنے والی مشکلات پر صبر کرنا کوئی آسان کام نہیں۔ بڑے بڑے پیلتن بہادر میدان سے بھاگ جاتے ہیں، جب آفت پر آفت اور مصیبت پر مصیبت ٹوٹتی ہے تو بڑے بڑے جوان مردوں کے قدم اکھڑ جاتے ہیں۔ اس لیے صبر کا حکم دینے کے بعد ہدایت فرمائی کہ اپنے پروردگار کی حمد و تسبیح میں ہر وقت مشغول رہا کریں۔ ذکر الہی سے ہی ایسی قوت پیدا ہوتی ہے کہ انسان پر مصائب کے پہاڑ ٹوٹتے ہیں اور وہ اف تک نہیں کرتا۔ اللہ تعالیٰ صبر کی توفیق ان سعادت مندوں کو بخشتا ہے جو دن رات اس کے ذکر میں مشغول رہتے ہیں۔ اللہ سے دعا ہے ہمیں بھی ہر وقت ذکر کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔